अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। गलती पर गलती हो रही है जी। एस्टैब्लिशमेंट अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार रही है। खान ने इस वक्त सारी माफिया और बदमाशिया को पागल किया हुआ है। सबके होश उड़े हुए हैं, सबके दिमाग फारिग हो चुके हैं। बैठते हैं, सोचते हैं, प्लान बनाते हैं, प्लान पिट जाता है। दूसरा प्लान, तीसरा प्लान, चौथा प्लान, जितने प्लान बनाते जा रहे हैं, प्लान पिटते जा रहे हैं। नौबत ये आ गई है कि अब अपने सर पीटना उन्होंने शुरू कर दिए हैं। ये कैसा इंसान है, ये कैसा शख्स है। हम टूट गए हैं, ये टूट ही नहीं रहा। हमारे सारे प्लान फारग हो गए हैं, अब हम करें क्या। इतलात ये हैं, मलिक रियाज हुसैन, मलिक रियाज बैरिया टाउन वाले, उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड कर लिया गया है। यह दावा मंसूर अली खान और जावेद चौधरी की जानब से किया गया है। इससे पहले आपने इंटरव्यू देखा ना, वो तो जो एक इंतहाई बेहुदा इंटरव्यू जो किया गया उसका, खावर मानिका का, क्या हासिल हुआ? कुछ भी हासिल नहीं हुआ। क्या उससे निकला? कुछ भी नहीं निकला। खान डाउन हुआ, इमेज डाउन हुई, जरा भी डाउन नहीं हुई। अब मलिक रियाज का इंटरव्यू किया गया। ये क्यों किया गया है, इससे क्या अचीव करना चाहते हैं, इस पर भी बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज क्या हुआ, काकड़ के कड़ाके किस तरह से निकले हैं, क्या चल रहा है, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपसे गुजारिश है, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, कमेंट लाजमी किया करें। और मैं आपको अक्सर बताता रहता हूं कि सोशल मीडिया पर साइबर अटैक होते रहते हैं, तो इसलिए आपका लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना बहुत जरूरी है। अच्छा जी, मलिक रियाज का इसलिए इंटरव्यू रिकॉर्ड किया गया है, मुबैना तौर पर जो इतलात आ रही हैं, और मुनासिब वक्त पर ऑन एयर किया जाएगा, मुनासिब वक्त पर ऑन एयर किया जाएगा। क्योंकि साइफर तो बढ़ गया, साइफर केस कलदम हो गई ना, वो सारी समात सारी फारिग हो गई। और आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी उस हवाले से समात खान की जो पोस्ट अरेस्ट बेल है, यानी गिरफ्तारी के बाद जो जमानत होती है, और उस पर हामिद खान साहब ने कहा कि हम अपनी दरखास्त के अंदर इजाफा करना चाहते हैं। और क्योंकि कल खान का केस जो है वो कलदम हो गया था, पिछली जो समात है वो जो है, तो लिहाजा अब हम अपनी एप्लीकेशन जो है उसके अंदर तब्दीली करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आप तब्दीली कर ले। इनिशियल सतह पर आज समात हुई, सलमान सफदर साहब पेश हुए, हामिद खान साहब पेश हुए, सरदार तारक साहब की सरबराही में ये जो समात थी, और उन्होंने FIR पढ़ के सुनाई, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और खान पर जो चार्जेस, और जिस तरह से कुछ दफात के अंदर 2 साल की सजा, कुछ के अंदर सजाए मौत या उम्र कैद हो सकती है। तो इस पर जनाब FIA की को भी नोटिस जारी हो गए, सरकार को भी नोटिस जारी हो गए हैं। तो ये तो आज सारा मामला हुआ है, और ये मामला जो है समझ ले कि ये खत्म, कहानी खत्म। इसके अंदर खान की बेल भी हो जाएगी, और हो सकता है कि आगे चल के जिस तरह से आज कहा गया कि वो जो आजम खान साहब थे वो तो मुलजिम है इसके अंदर, वो गवाह बने हुए हैं। और या आफरीदी साहब ने भी आज कहा कि पहले केस के अंदर थे, तो जो FIR थी उसके अंदर तो आजम खान साहब को मुलजिम डिक्लेयर किया गया था, अब वो जो है वो गवाह बन के आ गए। तो लिहाजा ये मामला पिट गया है ना, सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये फारिग हो जाएगा, इसका दिफा ही मुमकिन नहीं है। और हो सकता है सुप्रीम कोर्ट से कोई ऐसी डायरेक्शन आ जाए कि मजीद फर्दर इसको परसू ही ना किया जाए, इसको परसू ही ना किया जा सके। बाकी आपके पास बचता क्या है ना। आप तोशाखाना अभी फारिग हो गया, वो हुमायूं दिलावर से आपने भोंडा का फैसला लिखवा के खान को गिरफ्तार तो कर लिया, लेकिन उससे निकलने वाला कुछ नहीं है। अब बच बचा के जो एस्टैब्लिशमेंट के पास बचा हुआ है ना, और सारे, मैंने कहा ना कि सारों की परेशानी इतनी बड़ी हुई है, पागल कर दिया खान ने सबको। उनके पास बचा हुआ 190 मिलियन पाउंड वाला केस। अब इतलात जो है कि मलिक रियाज का हो गया इंटरव्यू रिकॉर्ड, और मलिक रियाज जाहिर है खान पर क्या करेगा, इल्जामात लगाएगा कि मुझे ये डील ऑफर की गई, मुझे ये डील ऑफर की गई, और मैंने इसलिए पैसे भेजे, ये ऐसे हुआ, वो वैसे हुआ, ताकि किसी ना किसी तरह से मलिक रियाज को इसके अंदर गवाह बना के इमरान खान को सजा सुनाई जाए। अब फिर क्या होगा? जो पांव पर कुल्हाड़ी मारी है और बड़ी गलती की है एस्टैब्लिशमेंट ने, मुझे ये बताएं पैसे कहां से आए? पैसे आए बरतानिया से। किसके पैसे थे? मलिक रियाज के। किसके अकाउंट में आए? सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आए। इमरान खान को क्या मिला? कुछ भी नहीं मिला। अल कादर यूनिवर्सिटी बनाई, सब कुछ हो गया। पैसे कहां पे पड़े हुए हैं आज के दिन तक? सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़े हुए हैं। इमरान खान का इससे क्या करप्शन से लेना देना? इसके अंदर तो सुप्रीम कोर्ट इन्वॉल्व है, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पैसे पड़े हुए। या तो ऐसा हो ना कि 190 मिलियन पाउंड का केस है, तो उसमें से जो ऊपर वाले 90 है ना, वो खान के अकाउंट में आ गए हैं।
باقی سپریم کورٹ کے نہیں کہ بانٹ لیے ہیں, دیاڑیاں لگا لی ہیں, ایسا نہیں ہے. اب جب بھی یہ معاملہ اپنے منطقی انجام کی طرف جائے گا نا, سپریم کورٹ ڈسکس ہوگی, سپریم کورٹ کا اکاؤنٹ, سپریم کورٹ سارے معاملے کے اندر کیا کر رہی تھی, کیا کردار تھا, تو لہذا سپریم کورٹ اس کے اندر فریق ہے, سپریم کورٹ تو اس کے اندر جو ہے وہ ملزم ہے اگر اس سارے کیس کو ڈسکس کرے, اور سپریم کورٹ تو اس کے اندر پارٹنر ہے. اگر عمران خان گناہگار ہے تو سپریم کورٹ بھی لو, پھر لو پنگا قاضی فائز سے, لو پنگا پوری سپریم کورٹ سے. تو لہٰذا یہ سب سے بڑی غلطی کر رہے ہیں. ملک ریاض کا انٹرویو کروا کے, ابھی تو اطلاعات یہ ہے کہ وہ بڑے سارے گھٹیا اور فحش کردار, وہ گلالئی ٹائپ لوگ, ان کے بھی انٹرویو کروائے جا رہے ہیں. یعنی گرنے کا جو لیول ہے نا, جس کو کہتے ہیں نا گرنے کا لیول, وہ سارے لیول پار کیے جا رہے ہیں. زاہد گشکوری صاحب ہیں, گشکوری صاحب ہم نیوز کے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, وہ کہتے ہیں ایک بڑا استعفیٰ آ رہا ہے, اور ذرائع یہ کہتے ہیں کہ یہ بڑا استعفیٰ جو ہے وہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کا ہو سکتا ہے, سپریم کورٹ کے جج ہیں. ایک بڑا فیصلہ, ایک بڑا انٹرویو. یہ بڑا انٹرویو تو میں نے آپ کو بتا دیا, یعنی وہ ٹویٹ کرتے ہیں ایک بڑا استعفیٰ, ایک بڑا فیصلہ, ایک بڑا انٹرویو, اور ایک بڑے کا احتساب دسمبر کے پہلے ہفتے میں متوقع ہے. یہ بڑے کا احتساب باجوہ تو ہو نہیں سکتا, فیض حمید کو قربانی کا بکرا, اور وہ فیض حمید کو اس لیے نہیں بنایا جا رہا کہ فیض حمید پہلا اور آخری بندہ ہے, فوجی جرنیل ہے جس نے یہ سارا کچھ کیا ہے. وہ فیض حمید جنرل عاصم منیر صاحب کو آرمی چیف بنانے کے اندر بڑی رکاوٹ تھا, اور وہ ڈیٹا فیملی کا بھی وہ نادرا والا جو سکینڈل آیا تھا وہ آپ کو پتا ہوگا. تو وہ پرسنلی ایک گرج جو ہے اس کی بیس پہ, ادروائز کرے نا ذرا باجوے کا احتساب, ذرا پکڑے وہ جنرل شفاعت جس کے ڈاکومنٹ سارا کچھ آ گئے, ذرا کرے وہ جو ہے وہ باجوہ صاحب کا حساب, وہ آسم باجوہ صاحب کا, پاپا جونز والے, اور نہیں کر سکتے. فیض حمید کا اگر کرنا ہے تو وہ بھی پرسنل جو ہے کہ وہ رکاوٹ تھے آرمی چیف بننے کے معاملے میں, اور وہ سارا کچھ وہ بھی نہیں ہوگا, کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ معاملہ نہیں چل سکے کہ اس امام میں سارے ننگے ہیں, تو سارے ننگے ہو جائیں گے. اچھا, بہرحال انٹرویو ملک ریاض صاحب کے اطلاعات ہے کہ کر لیا گیا. زاہد کشکوری صاحب کا بھی اشارہ, یعنی بڑا انٹرویو, یہ سب سے بڑا انٹرویو ہوگا ٹی وی پر, سوشل میڈیا تو خیر, ٹی وی پر ملک ریاض کا نام لینا بھی جرم ہے, حرام ہے, نہیں لیتے. کہتے ہیں ایک پراپرٹی ٹائکون, ایک نجی ہوسنگ سوسائٹی. تو لہٰذا یہ اپنی طرف سے بڑا ایک سرپرائز ہوگا, لیکن اس سے نکلنا کچھ نہیں ہے. دوسری طرف کیونکہ اس پہ سپریم کورٹ خود جو ہے وہ ہے. اچھا, القادر پراپرٹی ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل, نیب ٹیم راولپنڈی پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان سے تفتیش کے لیے ڈیلا جیل پہنچ گئی. گزشتہ روز احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے 2 روز جیل میں تفتیش کے احکامات جاری کیے تھے, تو وہ پہنچی ہوئی ہے. کل بھی 5-6 گھنٹے وہاں پہ گئی ہے ٹیم, اور انہوں نے انویسٹیگیشن کی ہے. اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ صرف یہ خان کو ٹارچر کیا جائے, تنگ کیا جائے, اور خان کو اذیت دی جائے. اور پھر جناب اب نون لیگ تو بیڑے گھر کا نا جی, بہت سینئر صحافی ہیں حبیب اکرم صاحب, وہ سروے کرتے ہیں, بڑے کریڈیبل سروے ہوتے ہیں ان کے. انہوں نے پنجاب کے اور خاص طور پہ جو مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے نا, ننکانہ صاحب, شیخ پورہ کے 3 حلقے, این11, این112 اور این114, انہوں نے حلقے کے دورے کیے. این114 کے اندر پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے 41%, نون لیگ کا 27%. این115 کے اندر پی ٹی آئی ہے 43%, 43%, نون لیگ ہے 29%. اچھا, این111 جو ہے یہاں پہ پی ٹی آئی 33%, نون لیگ ہے 32%. تو یہ وہ حلقے ہیں جو گڑھ ہے نون لیگ کا, وہاں سے نون لیگ اپنی سیٹیں نہیں نکال رہی. تو اس لیے بھی بیڑا گرک ہو چکا, اور پورا ملک کا بیڑا انہوں نے گرک کر دیا ہے. ایک انویسٹیگیشن, ایک رپورٹ آئی ہے, آئیپسوس کو ادارہ ہے, ان کی جو ہے کوئی ایک رپورٹ آئی ہے, کنزیومر کانفیڈنس انڈیکس کہ لوگوں کے اندر اعتماد کتنا ہے, کس طرح سے جو پاکستانی سمجھ رہے ہیں. اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 90% پاکستانی ملکی سمت سے مطمئن نہیں, 60% نے ملکی معیشت کو خراب قرار دیا, جبکہ 35% نے رائے دینے سے گریز کیا. 90%, یعنی 25 کروڑ آبادی ہے تو کوئی 22-23 کروڑ کہتے ہیں کہ ملک کا بیڑا گھر کر رہے ہیں آپ. لیکن ان کو کون سمجھائے جی. اب وکیل لطیف خوسا, میں نے کہا نا پاگل صاحب ہوئے پڑے ہیں, وکیل لطیف خوسا نے بھی آج میڈیا سے گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ آپ کو ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں, میرے بیٹے شہباز خوسا نے اچھے نمبر سے سیٹ لی, وہ بنے نا سپریم کورٹ بار کے. اچھا, ان کا ایف بی آر نے نوٹس جاری کیا کہ 13 کروڑ روپے ٹیکس دیا جائے.
FBI نے میرے بیٹے کو 13 کروڑ روپے ٹیکس کا نوٹس بھیجا. انہوں نے کہا کون سا وکیل ہے جو 13 کروڑ سال میں کما لیتا ہے اور ٹیکس اتنا جو ہے اس کا بن جاتا ہے. وہ کہتے ہیں میرے بیٹے کو وہ ایک قسم کا نا وہ جیتنے کی خوشی میں یہ انعام بھیجا گیا, یعنی بلیک میل کرنا. دوسری طرف فواد چودھری کا جوڈیشل ریمانڈ مکمل, پولیس نے عدالت پیش نہ کیا, اسکائپ سے حاضری لگوا دی. واہ سبحان اللہ. اور جب خان کہتا تھا ویڈیو لنک کے ذریعے حاضری ہو سکتی ہے اس وقت نہیں. اب وکلا نے اعتراض کیا لیکن فواد چودھری کو پیش نہیں کیا گیا, اسکائپ سے حاضری ہو گئی ہے. دوسری طرف اسد عمر پی ٹی آئی چھوڑ گئے. اب ہوا کیا ہے کہ اسد عمر خلاف پی ٹی وی پارلیمنٹ حملہ کیس میں اہم پیش رفت. تھانہ سیکٹریٹ کی پولیس نے سیشن عدالت میں اہم بیان دے دیا. ایڈیشنل سیشن جج عبد الغفور کاکڑ کی عدالت میں تفتیشی افسر پیش. تفتیشی افسر نے اسد عمر کے خلاف کیس واپس لینے کا بیان دے دیا. اسد عمر کی گرفتاری مطلوب نہیں. پولیس بیان کے بعد اسد عمر کے وکلا سردار مصروف آمنہ علی نے درخواست ضمانت واپس لے لی. عدالت نے تفتیشی افسر کے بیان کی روشنی میں اسد عمر کی درخواست ضمانت مٹا دی. لو جی اسد عمر کی بھی انہوں نے کہا ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ تو ہو رہا ہے, یعنی ایک طرف انعام دیے جا رہے ہیں جو چھوڑ کے جا رہے ہیں, دوسری طرف جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ سخت کیا جا رہا ہے. آپ جی کاکڑ صاحب کو بلا لیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے. 55 بلوچ طلبہ لاپتہ ہیں. 7 روز میں عدم بازیابی کی صورت میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ, وزیر دفاع اور وزیر داخلہ, سیکرٹری داخلہ اور سیکرٹری دفاع کو 29 نومبر کو ذاتی حیثیت میں کہا یہ 55 طلبہ ہم کب سے کہہ رہے ہیں ملک کی بدنامی ہو رہی ہے, ان کو لے کے آئیں ورنہ آپ خود حاضر ہو. تو اب وہ جو عدالت نے شکنجہ سخت کر دیا جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے, اور دوسری طرف شعیب شیخ صاحب وہ بول نیوز جنہوں نے بیچ دیا, جو مالک تھے بول نیوز کے, ان پر 5-6 سال سے جعلی ڈگریوں والا کیس چل رہا تھا, وہ جناب وہ جو ہے نا ان کو بری کر دیا. تو یہ تو ہے جو بک جاتا ہے وہ بری, جو نہیں بکتا اس کے خلاف پھر یہ سب کچھ ہوتا ہے جو میں نے ذکر کیا.